अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे नवंबर के खुशनसीब बुरूज के बारे में। ये बुरूज नवंबर के महीने में खूब पैसा कमाते हुए नजर आ रहे हैं और इनके लिए नवंबर के महीने में तरक्की और खुशहाली के राहें खुल रही हैं। इनकी जॉब, कैरियर और कारोबार हर काम में तरक्की होगी। बैरून मुल्क जाना चाहते हैं तो बैरून मुल्क जाने के असबाब बनेंगे। कैरियर के हवाले से नवंबर का महीना इनके लिए बहुत ही ज़बरदस्त रहेगा। नवंबर के महीने में ये लोग खूब तरक्की करेंगे। दोस्तों, इनमें आपका बुरूज भी शामिल हो सकता है। वीडियो बहुत ही खास होने वाली है, लिहाजा आखिर तक हमारे साथ रहिएगा। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ ही में लगे बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। चलें दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि इस लिस्ट में जो सबसे खुशनसीब ज़ोडिक साइन है तो उसमें सबसे ज्यादा फायदा जिन बुरूज को मिल रहे हैं वो है बुर्ज अकरब यानी कि स्कॉर्पियो। तो बुर्ज अकरब वालों, आप पिछले दिनों कुछ परेशानी का शिकार थे, मेंटल स्ट्रेस का शिकार थे, आपका कॉन्फिडेंस लेवल काफी डाउन था, लेकिन इंशाल्लाह ताला जैसे ही मार्स आपके 10th हाउस में ट्रांजिट करेगा तो आपके कॉन्फिडेंस लेवल में काफी बेहतरी आएगी। आपकी करेज, ब्रेवरीनेस में इजाफा होगा। इस दौरान आप लाइमलाइट में रहेंगे। इस ड्यूरेशन में आप बिजनेस में किसी के साथ पार्टनरशिप भी कर सकते हैं और ये टाइम आपके इन्वेस्टमेंट के लिहाज से भी बहुत अच्छा नज़र आ रहा है। ये टाइम आपके प्रोफेशनल के लिहाज से ओवरऑल बहुत अच्छा रहेगा, जिसमें आपकी प्रोफेशनल ग्रोथ में इजाफा होगा और इस दौरान आपके वालिद की सेहत में भी बहुत बेहतरी आएगी। आपके ताल्लुकात अपने फादर के साथ बहुत अच्छे रहेंगे और बिजनेस के हवाले से आपको नई नई अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी। ये टाइम आपकी सेहत के हवाले से बहुत अच्छा नज़र आ रहा है। इस ड्यूरेशन में आपकी सेहत में काफ़ी बेहतरी आएगी। बस इस दौरान आपको अपनी लव लाइफ पे ध्यान देना है क्योंकि इस दौरान आपके रोमांस के मामलात कुछ बेहतर साबित नहीं हो रहे। इस दौरान आपको काफ़ी केयरफुल रहना है, अदरवाइज ये ट्रांजिट आपके लिए हर लिहाज से फ़ायदेमंद रहेगा। तो बुर्ज अकरब वालों, मेरी अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे, आप सदा खुशहाल रहें और अल्लाह पाक आपकी तमाम परेशानियों को दूर फरमाए और अल्लाह पाक आपको वो सब कुछ अता फरमाए जिसकी तमन्ना आप अपने दिल में रखते हैं। दोस्तों, इस लिस्ट में जो दूसरा खुशनसीब ज़ोडिक साइन है वो है बुर्ज मीज़ान यानी लिब्रा। क्योंकि बुर्ज मीज़ान वालों का रूलिंग प्लेनेट अभी वीनस है, क्योंकि इनके जायचे में जो ये योग बन रहा है वो इनके जायचे के 6th और 8th हाउस में बन रहा है। ये दोनों जायचे के कमज़ोर और ख़राब घर हैं और यहाँ पर दोनों अच्छे खुशबख्त प्लानिटरी पोजीशन की प्लेसमेंट्स हैं, जो कि इस चीज़ की तरफ इशारा है कि सबसे बड़ी बात तो ये है कि जो उनकी खोई हुई रकम थी वो इनको वापस मिल सकती है। कहीं पर भी वो रकम फंसी हुई थी या किसी को कोई कर्ज दिया था, उस कर्ज का वापस मिल जाना, या इसके अलावा इनकी ज़िंदगी में जो लोग बेरोज़गार हैं उनकी जॉब का लग जाना, इसके अलावा जो लोग जॉब करते हैं तो जॉब के दौरान उनकी इज्जत में इजाफा हो जाना और काम की जगह पर आपकी इज्जत और वक़ार में इजाफा हो जाना। और इसके अलावा इनकी ज़िंदगी में फिजिकली तौर पर जो हेल्थ इश्यूज चल रहे हैं, कोई मसले मसाइल चल रहे हैं, कोई प्रॉब्लम्स चल रही हैं, तो इस ड्यूरेशन में उनको सेहत याबी मिलेगी। जो काफ़ी टाइम से बीमार थे तो उनको सेहत याबी मिलेगी, कारोबार में बढ़ावा मिलता हुआ नजर आएगा। इसके अलावा इनकी ज़िंदगी में जो इस्तवाजी तौर पर जो मसले मसाइल थे, आपस में लड़ाई झगड़ा था, घरेलू मामलात में जो परेशानी चल रही थी, उनमें अब आहिस्ता आहिस्ता बहुत बेहतरी आएगी। अब उनकी ज़िंदगी में लीडरशिप क्वालिटीज़ बेहतर होंगी, उनकी तरबियत में आला ज़रफ़ी रहेगी, ये अपनी ज़ात से लोगों को फ़ायदा पहुँचाएंगे, लोगों को ब्लेस्ड करेंगे। सबसे ज़्यादा सूरज की ब्लेसमेंट इनके लिए खुशबख्ती लेकर आ रही है और ये टाइम 14 मई तक रहेगा। और इसके अलावा जिन अफराद को अपना बुर्ज नहीं मालूम, तो जिनका नाम उर्दू में रे, ते और तोय से आता है और इंग्लिश में आर और टी से आता है, तो आर और टी वाले भी इस दौरान बहुत फ़ायदे में नज़र आ रहे हैं। जो लोग कारोबार करते हैं उनके कारोबार में बढ़ावा होगा और जो लोग जॉब करते हैं उनके जॉब के दौरान मामलात बहुत बेहतर रहेंगे। सोसाइटी में इनकी इज़्ज़त और वक़ार में भी इजाफा होगा। जो हाउस वाइफ्स हैं वो भी इस दौरान बहुत फ़ायदे में नज़र आ रही हैं। इस ड्यूरेशन में आप हायर एजुकेशन के लिए भी जा सकते हैं। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगला खुशनसीब ज़ोडिक साइन है वो है बुर्ज जोज़ा यानी कि जेमिनी। तो बुर्ज जोज़ा वालों, दोस्तों इस ड्यूरेशन में आपकी करेज, आपकी ब्रेवरीनेस में इजाफा होगा, आपका कॉन्फिडेंस स्काई हाई रहेगा। इस ड्यूरेशन में आपकी विल पावर में इजाफा होगा और इस ड्यूरेशन में आप बहुत ज़्यादा क्रिएटिव रहेंगे। आपके दिमाग में नए नए आइडियाज़ आएंगे, नई नई प्लानिंग्स आएंगी जो आपके लिए गेम चेंजिंग साबित होंगी। इस ड्यूरेशन में शॉर्ट डिस्टेंस अर्निंग करना आपके लिए काफ़ी बेहतर रहेगा। इस ड्यूरेशन में आपको कम्युनिकेशन के थ्रू एक गुड न्यूज़ मिल सकती है, ईमेल के थ्रू या व्हाट्सएप चैटिंग के थ्रू आपको अच्छी खबर मिल सकती है। इस पूरे ड्यूरेशन में आपका कॉन्फिडेंस लेवल स्काई हाई रहेगा। इस पूरे ड्यूरेशन में आपके फ्रेंड्स सर्कल से आपको काफ़ी सपोर्ट मिलेगी, आपके वेल विशर आपको काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट करेंगे।
اور آپ کو ان ایکسپیکٹڈ مانیٹری گینز ملیں گے۔ سوسائٹی میں آپ کی عزت میں اضافہ ہوگا۔ اگر ہم نام کی بات کریں تو ایسے افراد جن کا نام اردو میں قاف سے آتا ہے اور انگلش میں کیو اور کے سے آتا ہے، اس ڈیوریشن میں آپ بہت کریٹو رہیں گے۔ آپ کے دماغ میں نئے نئے آئیڈیاز آئیں گے، نئی پلاننگز آئیں گی جو آپ کے لیے گیم چینجنگ ثابت ہوں گی۔ اس ڈیوریشن میں شارٹ ڈسٹنس ارننگ کرنا آپ کے لیے کافی بہتر رہے گا۔ اس ڈیوریشن میں آپ کو کمیونیکیشن کے تھرو ایک گڈ نیوز مل سکتی ہے۔ ای میل کے تھرو یا واٹس ایپ چیٹنگ کے تھرو آپ کو کوئی اچھی خبر مل سکتی ہے۔ اس پورے ڈیوریشن میں آپ کا کانفیڈنس لیول بہت ہی اسکائی ہائی رہے گا۔ اس ڈیوریشن میں آپ کے فرینڈ سرکل سے آپ کو کافی سپورٹ ملے گی۔ آپ کے ویل وشر آپ کو کافی سپورٹ کریں گے۔ تو برج جوزا والو، میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہیں اور اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ دوستو، اس لسٹ میں جو اگلا زوڈیک سائن ہے وہ ہے برج سملا یعنی کہ ورگو۔ تو برج سملا والو، اس ڈیوریشن میں جو لوگ ان ایمپلائڈ ہیں ان کو نوکری مل سکتی ہے۔ اگر آپ نے اپنا کوئی نیا بزنس سٹارٹ کیا ہے تو اس کا آپ کو اچھا رزلٹ مل سکتا ہے، یا اس ڈیوریشن میں آپ کو بزنس کی نئی اپرچونٹیز مل سکتی ہیں۔ مینٹل سٹیبلٹی رہے گی، آپ کا ہارڈ ورک پے آف کرے گا اور آپ کی کوششیں کامیابی میں بدل جائیں گی۔ آپ کی کریج بریورینس میں اضافہ ہوگا۔ اس دوران آپ لائم لائٹ میں رہیں گے۔ اس ڈیوریشن میں آپ بزنس میں کسی کے ساتھ پارٹنرشپ بھی کر سکتے ہیں اور یہ ٹائم آپ کے انویسٹمنٹ کے لحاظ سے بھی بہت اچھا نظر آ رہا ہے۔ یہ ٹائم آپ کے پروفیشنل کے لحاظ سے اوورآل بہت اچھا رہے گا، جس میں آپ کی پروفیشنل گروتھ میں اضافہ ہوگا اور اس دوران آپ کے والد کی صحت میں بھی بہت بہتری آئے گی۔ آپ کے تعلقات اپنے فادر کے ساتھ بہت اچھے رہیں گے اور بزنس کے حوالے سے آپ کو نئی اپرچونٹیز ملیں گی۔ یہ ٹائم آپ کی صحت کے حوالے سے بہت اچھا نظر آ رہا ہے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی صحت میں کافی بہتری آئے گی۔ بس اس دوران آپ کو اپنی لو لائف پہ دھیان دینا ہے، کیونکہ اس دوران آپ کے رومانس کے معاملات کچھ بہتر ثابت نہیں ہو رہے۔ اس دوران آپ کو کافی کیئرفل رہنا ہے، ادروائز یہ ٹرانزٹ آپ کے لیے ہر لحاظ سے فائدہ مند رہے گا۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہیں اور اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ تو اس میں سب سے زیادہ فائدہ جن بروج کو مل رہے ہیں وہ ہے برج سور یعنی کہ ٹورس۔ تو برج سور والوں، یہ ٹائم آپ کے کاروبار کے لحاظ سے بہت اچھا نظر آنے والا ہے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کے کمفرٹ میں اضافہ ہوگا، آپ کو فیملی کی سپورٹ ملے گی، فرینڈشپ گینز ملیں گے، آپ کے بڑے بزرگ اس دوران آپ کے لیے کافی سپورٹیو رہیں گے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی وے آف ٹاکنگ میں کافی بہتری آئے گی۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی بات میں ایک وزن پیدا ہوگا۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی بات کی ویلیو بڑھے گی، لوگ آپ کی بات کو سنیں گے۔ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے لیے یہ ٹائم گیم چینجنگ ٹائم ثابت ہوگا۔ یہ ٹائم آپ کی سیونگ کے حوالے سے، آپ کی انکم کے حوالے سے بہت زبردست نظر آ رہا ہے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی سوسائٹی میں آپ کی ریپوٹیشن میں کافی بہتری آئے گی۔ اس ڈیوریشن میں آپ کے گھر کا ماحول بھی کافی بہتر رہے گا۔ آپ کے بڑے بزرگوں کی بلیسنگز آپ پر رہیں گی، خاص طور پر اگر آپ کوئی کمیونیکیشن جاب یا بزنس کرتے ہیں، کوئی کام کرتے ہیں، کوئی کنسلٹنٹ ہے یا کوئی لیکچرر ہے یا کسی بھی قسم کی کوئی بول چال والا کام کرتے ہیں، تو یہ ٹائم اس حوالے سے بہت اچھا نظر آ رہا ہے۔ اگر آپ ایسٹرولوجر ہیں یا موٹیویشنل اسپیکر ہیں یا کسی بھی قسم کی کنسلٹنسی کا بزنس کرتے ہیں تو یہ ٹائم اس حوالے سے بہت اچھا رہے گا۔ آپ اپنے بزنس سے، اپنے کام سے کافی زیادہ پیسہ بنائیں گے۔ اور اگر ہم نام کی بات کریں، ایسے افراد جن کا نام اردو میں بے اور واو سے آتا ہے اور انگلش میں بی اور ڈبلیو سے آتا ہے، یہ ٹائم آپ کے کاروبار کے حوالے سے بہت اچھا نظر آ رہا ہے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی کمفرٹ میں اضافہ ہوگا، آپ کو فیملی کی سپورٹ ملے گی، فائنینشیل گینز ملیں گے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی بات میں ایک وزن پیدا ہوگا۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی بات کی ویلیو بڑھے گی، لوگ آپ کی بات کو سنیں گے۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے لیے یہ ٹائم گیم چینجنگ ٹائم ثابت ہوگا۔ یہ ٹائم آپ کی سیونگ کے حوالے سے، آپ کی انکم کے حوالے سے بہت اچھا نظر آ رہا ہے۔ آپ کے بڑے بزرگوں کی بلیسنگز آپ پر رہیں گی، خاص طور پر اگر آپ کوئی کمیونیکیشن جاب یا بزنس کرتے ہیں تو یہ ٹائم اس حوالے سے آپ کا بہت اچھا نظر آ رہا ہے۔ تو برج سور والو، میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہیں اور اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ دوستو، اس لسٹ میں جو اگلا زوڈیک سائن ہے وہ ہے برج دل یعنی کہ ایکویریس۔ تو برج دل والو، اس ڈیوریشن میں آپ کی سیلنگ میں اضافہ ہوگا۔ جو لوگ ان ایمپلائڈ ہیں ان کو روزگار ملے گا اور آپ کی فیملی کی بھی آپ کو بھرپور سپورٹ ملے گی۔ آپ مینٹلی طور پر سٹیبل رہیں گے، آپ کے ہارڈ ورک کا پھل آپ کو ضرور ملے گا۔ اس ڈیوریشن میں آپ گولڈ، سلور اور ڈائمنڈ بھی بائی کر سکتے ہیں۔ آپ کی وے آف ٹاکنگ بہت ہی امپریسو ہوگی،
آپ کی اسپیکنگ سکلز میں بہتری آئے گی۔ یہ ٹائم آپ کے لیے سونے پر سہاگا والا رہے گا۔ اس ٹائم میں آپ کی زندگی بدل سکتی ہے۔ آپ مٹی میں بھی ہاتھ ڈالیں گے سونا بن جائے گی۔ اتنا بہترین ٹائم آپ کے لیے شروع ہونے جا رہا ہے، تو آپ نے اس ٹرانزٹ کو بالکل بھی ضائع نہیں کرنا اور اس کا بھرپور فائدہ اٹھانا ہے۔ جاب کے دوران آپ کو پروموشن یا انکریمنٹ لگ سکتا ہے۔ آپ کو فائنینشیل گینز ملیں گے۔ جو لوگ سٹاک مارکیٹ میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو وہاں سے آپ کو اچھے خاصے ریٹرنز مل سکتے ہیں۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی قسمت آپ کا بھرپور ساتھ دے گی۔ آپ کے جو پینڈنگ ورکس تھے آپ کلک کر جائیں گے۔ آپ کے بہن بھائی آپ کو سپورٹ کریں گے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی سیونگز میں بہتری آئے گی اور آپ ملٹیپل سورسز سے ارن کریں گے۔ اگر آپ جاب سوئچ کرنے کا سوچ رہے تھے، آپ جاب سوئچ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کو کامیابی ملے گی۔ آپ کی لائف پارٹنر کے ساتھ آپ کے رشتے اور زیادہ بہتر ہوں گے۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہیں اور اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔